बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम ट्रू स्टोरी के नई एपिसोड के साथ एक मरतबा फिर हाज़िर खिदमत है। मैं हूं मोहम्मद मंसूर मुमताज़ और मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद शहजाद अमान। प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम शहजाद अमान, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र। शहजाद अमान, आजकल हमारी सोसाइटी में ये देखा जा रहा है कि लड़की और लड़के की दोस्ती होती है, फिर निकाह भी होता है। अच्छा, ये दोस्ती और फिर ये निकाह के बाद जो हालात पैदा हो रहे हैं तो समझ आ रही है कि एक मुकम्मल गैंग है जो प्लानिंग के तहत दोस्ती करता है और फिर निकाह करता है, और उसके बाद फिर किस तरीके से वो निकाह करने वाले मर्द को अपने जाल में फंसाने के बाद किस तरह माली तौर पर नुकसान पहुंचाते हैं हमारे नाज़रीन को। ये जो आज इस कहानी में हम जिस वाक़े को बयान करना चाह रहे हैं, दिखाना चाह रहे हैं लोगों को कि वो क्या है, अपनी ज़बानी ज़रा बताएं। जी बिल्कुल मंसूर, एक तो वाक़या मैं आपको बताऊं कि पाकपतन, साहिवाल का शहर पाकपतन, उसका वाक़या है कि एक कुर्बान नाम का एक लड़का था जिसके 3 बच्चे थे। शादीशुदा था और उसकी वाइफ जो है उसकी डेथ हो चुकी थी चंद साल पहले। ठीक है। और इसी दौरान उसके घर वाले देखते हैं कि कोई ऐसी लड़की मिल जाए कि जो ये बच्चों का 3 बच्चों समेत जो है वो इस घर में हाँ जी जो बच्चों को पाल सके, क्योंकि छोटे बच्चे थे वो तीनों ही। तो इसी दौरान मंसूर एक बंदा उनके घर आता है, जो कि ये गैंग है पूरा। मैं आपको ये गैंग पूरी स्टोरी सुनाऊंगा, यानी कि मुख्तलिफ कैरेक्टर्स हैं इसमें ना। अब एक बंदा जो है पहले वो आप उसका जिक्र करेंगे जी, जो कि अपने इलाके में, अपने गांव में, अपने पिंड जो होते हैं उसमें जाके वो देखते हैं कि किस घर में ये वाकया हुआ है कि किसी की बहू की डेथ हो गई है या किसी की बीवी की जो है ना वो। हाँ जी, तो वो जाके वो पता करते हैं। वो कहते हैं जी हम आपके बेटे का रिश्ता करवा देते हैं, तो आप आए हमारे साथ। तो वो लेके जाते हैं, तो एक लड़की को दिखाते हैं कि ये लड़की है। तो ये लड़की अपने मामू के घर रह रही है, तो इसके ऊपर बड़ा जुल्म हो रहा है, लेकिन इसके मामू शरीक नहीं होंगे शादी में। हम कोर्ट में निकाह करेंगे और आप इसको घर ले जाएं। अच्छा, वो माँ बाप के घर पास नहीं रहती। माँ बाप के बारे में क्या बताया जाता है? वो कहते हैं इसके माँ बाप मर गए हैं, माँ बाप मर चुके हैं, के पास रह रही है और कफालत जो है वो मामू कर रहे हैं। तो आप निकाह करवाएं अपने बेटे के साथ, तो आप इसको घर ले जाएं। ठीक है। तो ज़ाहिर है मंसूर वो भी परेशान होते हैं, छोटे छोटे बच्चे होते हैं। तो वो कहते हैं चले ठीक है, अच्छा कोई ऐसा सहारा मिल जाए, बच्चों को उनकी माँ का साया मिल जाए। तो वो निकाह करते हैं। निकाह होता है वहाँ पाकपतन में एक अदालत में वकील साहब बैठे होते हैं। अच्छा, इसको कोर्ट मैरिज के जो है वो करते हैं, ये नहीं करते कि बेकायदा रिश्तेदार इकट्ठे होंगे और उनके सामने जो है ये निकाह किया जाएगा, कोई बारात जाएगी, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं होता। वो जो वकील साहब हैं वो अपने चैम्बर में ही निकाह करवाते हैं। वो जज के सामने, वकील भी उसी ग्रोह का एक हिस्सा है, उस गैंग का हिस्सा है। वो वकील साहब जो हैं वो जज के सामने पेश नहीं करवाते। हालांकि जब कोर्ट मैरिज होती है तो जज साहब के सामने बयान देना पड़ता है, लेकिन वो अपने चैम्बर में बैठा के एक मौलवी साहब जो कि वो इसी गैंग का हिस्सा है, उनको बुलाते हैं, वहां निकाह करते हैं और उसके बाद। अच्छा, मुझे शहजाद ये बताएं कि जब आप इस गैंग का जिक्र कर रहे हैं कि ये सारे लोग मिले हुए हैं, तो क्या वो वकील असली है? क्या वो मौलवी साहब जो हैं वो भी असली हैं? और उनके पास अगर निकाह का कोई रजिस्टर्ड है वो भी असली है कि ये सारा जो है ये भी सब झूठे हैं? जी बिल्कुल, मैं आपको बताऊं कि वकील साहब असली हैं। ठीक है। निकाह करते हैं। निकाह के बाद वो उसका इंतराज भी करते हैं। जी नहीं, मैं आपको बताता हूँ। निकाह करके वो लड़की को ले जाते हैं अपने घर। ठीक है। वो लड़की उसको कहते हैं, लड़की को कहते हैं कि आप इनके साथ जाएं, आपका निकाह हो चुका है। निकाह नामा आपको बाद में रजिस्टर्ड करके या नादरा से सर्टिफिकेट बनवा के दिया जाएगा। किसको कहते हैं? ये लड़के वालों से कहा जाता है। जी लड़के वालों से। ठीक है, उनसे पैसे वगैरह ले लेते हैं, जो उनकी फीस होती है 15-20 हजार जितने भी वो लेते हैं। अच्छा मंसूर, इसके बाद ये होता है कि लड़की वो कुर्बान जो है लड़का वो अपने घर ले जाता है अपनी बीवी को। ठीक है। वो वहां रहती है, तकरीबन कोई 15-20-25 दिन वहां गुजारती है। ठीक है। एक दिन ऐसा होता है कि कुर्बान जो है वो लाहौर में मेहनत मजदूरी करता है, वो लाहौर में आ जाता है। कुर्बान के माँ बाप जो है वो किसी काम के सिलसिले में बाहर जाते हैं, कोई अपने रिश्तेदारों के हमरा। ठीक है। तो छोटा भाई जो होता है घर में, उसको कहती है कि वो छोटा भाई बाहर जाता है तो उसको कहती है बाहर ताला लगा दो कि आप, यानी कि घर के तकरीबन सारे अफराद जो है वो घर से चले जाते हैं, बहू घर में अकेली है। कुर्बान जो है वो मेहनत मजदूरी के सिलसिले में या कारोबार के सिलसिले में वो लाहौर में आ जाते हैं
اور قربان کے جو والدین ہیں وہ کسی عزیز رشتہ دار کے پاس جی چلے بالکل جاتے ہیں اور ایک دیور جو ہے وہ گھر میں موجود ہوتا ہے. جی بالکل ایسے ہی بالکل ایسا ہی. وہ کہتے ہیں یہ تالا لگا دیں باہر جب آپ وہ آؤ قربان کی جو مسز ہے ہاں جی وہ کہتی ہے قربان کے بھائی کو جی جی کہ آپ بھی اگر باہر جا رہے ہیں تو باہر سے تالا لگا دیں, میں نے تو باہر نہیں جانا. جی بالکل وہ تالا لگوا دیتی ہے. تالا لگانے کے بعد وہ چند منٹ بعد 15 پہ کال کرتی ہے. اچھا. اور وہ پولیس کو کہتی ہے جی مجھے یہاں بند کیا گیا ہے اور میرے ساتھ یہ لوگ زیادتی کر رہے ہیں, جس میں قربان کے باپ کا بھی نام, اس کے بھائی کا بھی نام اور قربان کا بھی نام ہوتا ہے. ان کے بھائی 15 پہ کال چلتی ہے, پولیس موقع پر پہنچ جاتی ہے. جی بالکل. اہل محلہ اکٹھے ہوتے ہیں. جی بالکل. گھر والوں کو پتہ ہی نہیں کہ بھی واقعہ کیا ہے نا. جی بالکل. جب پولیس تفتیش کرتی ہے, پولیس دیکھتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ یہ تو میرے ساتھ زیادتی کی ہے انہوں نے, یہ اتنے دن ہو گئے مجھے یہاں بند کیا ہوا ہے اس گھر کے اندر. تو پولیس واقعی جب تالا توڑ کے پولیس دیکھتی ہے تو وہ اندر موجود ہوتی ہے, اندر ہوتی ہے. اس کے بعد منصور وہ اچھا یہاں پر ایک سوال یہ آتا ہے کہ بھی کیا وہ بچے جو ہیں وہ اس وقت گھر میں موجود تھے یا وہ اپنی دادوں کے ساتھ یا دادا ابو کے ساتھ ان کے ساتھ چلے جاتے ہیں؟ جی ان کے ساتھ تھے. ٹھیک ہے. تو منصور یہ ایسے ہی وہ تھانے میں کیس جاتا ہے تو پولیس مقدمہ درج کرتی ہے کہ آپ اس اور گھر والوں کا بھی کوئی خبر نہیں ہے, کوئی خبر نہیں. جیسے ہی وہ گھر والے آتے ہیں, قربان آتا ہے اپنے گاؤں میں پہنچتا ہے تو وہ کہتے ہیں, سب کہتے ہیں یہ تو ہماری بہو ہے. قربان کہتے ہیں یہ تو میری بیوی ہے. وہ کہتے ہیں جی آپ نکاح نامہ دکھائیں. جب نکاح نامہ لینے کے لیے وہ پہنچتے ہیں ادھر وکیل صاحب کے پاس, تو وکیل صاحب کا کہنا ہوتا ہے جی میں بائک پہ جا رہا تھا تو میرا وہ لفافہ جو اڑ گیا تو وہ نکاح نامہ گم ہو گیا. یعنی کہ ثبوت ختم. جی بالکل ثبوت ختم. اس کے بعد لڑکی کورٹ میں کیس کرتی ہے, پولیس کو درخواست دیتی ہے. جی بالکل کورٹ میں کیس کرتی ہے. کورٹ میں کیس کرتی ہے تو یہ قربان جو ہے یہ اس کو فائٹ کرتا ہے. تو وہ لڑکی کہتی ہے کہ میں تمہیں اس شرط پہ چھوڑوں گی اگر تم یہ اپنی جو جگہ ہے جو ان کی جو نہیں. یہاں پر ایک میں پوائنٹ سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ شہزاد ایف آئی آر درج کروا دیتی ہے, پولیس کو کال کرتی ہے یہی جو ان کی بہو ہے یا ان کی جو قربان کی جو مسز ہے, تو وہ کیا موقف اختیار کرتی ہے, پولیس کے سامنے کیا موقف اختیار کرتی ہے اور گھر والوں کے سامنے کیا موقف اختیار کرتی ہے, یہ ذرا اہم بات جو ہے وہ ہمارے ناظرین تک پہنچائیں. جی منصور میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ اس نے یہی کہا کہ میرے ساتھ یہ زیادتی کر رہے تھے, مجھے انہوں نے قربان بھی زیادتی کر رہے ہیں مجھے جسمانی طور پہ, اور اس کا باپ بھی زیادتی کر رہا ہے اور اس کے بھائی بھی زیادتی کر رہے ہیں. جی بالکل. اور مجھے قید کیا ہوا ہے. جی بالکل. انویسٹیگیشن ہوتی ہے, کیس کورٹ میں جاتا ہے تو کورٹ میں جب وہ کہتے ہیں جی نکاح نامہ, تو نکاح نامہ تو وہ وکیل صاحب دیتے ہی نہیں ہیں. لیکن اس کے بعد جیسا کہ تصویریں اس کی دلہن بنی کی تصویریں بھی موجود ہیں, ان کی فیملی کے ساتھ جو پکچر ہیں وہ بھی موجود ہیں. اس پروف کے تحت محلے داروں کی گواہیوں کے تحت جو ہے کہ وہ قربان اور اس کے گھر والوں کی جان بخشی ہوتی ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں وہ لڑکی نے وہ گینگ جو پورا ہے وہ کرتے ہی اسی کام کے لیے ہیں کہ ان کی جگہ, ان کا گھر ہتھیایا جائے. جیسا کہ لڑکی نے ڈیمانڈ کی کہ آپ کی وہ جگہ پڑی ہے وہ میرے نام کر دیں, یہ گھر میرے نام کر دے تو میں آپ کو درخواست واپس لے لیتی ہوں اور اس کیس سے جو ہے نا آپ کو نکلوا دوں گی نا. جی بالکل. یعنی کہ یہ ایک گینگ ہے جو لوگوں کو اس طریقے سے جو ہے نا اپنے جال میں پھنسا کر تو ان کی املاک جو ہے وہ حاصل کر لیتا ہے یا ان کی جائیداد سے ان کو محروم کرنے کا ایک نیا انداز ہے. جی بالکل. تو یہ ساری طوائف ہیں, یہ کیا ہے یہ سامنے آیا ہے. جی منصور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ لاہور کے مختلف علاقوں میں بھی اور پورے پنجاب میں یہ گینگ جو ہے یہ سرگرم ہے, لیکن یہ ابھی تک اس پہ کوئی کارروائی نہیں کر رہے, نہ پولیس کر رہی ہے, کوئی نہ ادارے کوئی اس کو دیکھ رہے ہیں. اسی طرح کا ایک واقعہ سمنا آباد میں چند ماہ پہلے ہوتا ہے کہ ایک لڑکی اور ایک اس کی بوڑھی ماں اور اس کی بچی وہ ایک گروی مکان لیتے ہیں. وہ گروی مکان لینے کے بعد وہ جو مالک مکان کا جو بیٹا ہوتا ہے اس کو ذیشان منور اس کا نام ہے, اس کو ورگلا کے وہ لڑکی اپنے پاس بلاتی ہے اور اپنے پاس بلا کے یہ جسمانی تعلق اس کے ساتھ استوار کرتی ہے. تو اس سے پیسے بھی بٹورتی رہتی ہے. اور جیسے ہی وہ اس کے ماں باپ جو ہے ذیشان منور کے ماں باپ, ذیشان منور بھی شادی شدہ ہے, اس کی بیوی اور اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ آپ مکان خالی کریں, آپ ہمارے بیٹے کو کیوں ایسے ورگلا کے اس کام پہ لگا رہی ہیں.
تو منصور وہاں وہ لڑکی کیا کرتی ہے، وہ 15 پہ کال کرتی ہے اور وہ کہتی ہے جی یہ ذیشان نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے اور اپنا میڈیکل کرواتی ہے. ظاہر ہے وہ جسمانی تعلقات تھے اس سے، تو وہ میڈیکل میں بھی وہ سب کچھ آئی، ڈی این اے رپورٹ میں اس کا ذیشان منور کا ہی رزلٹ آنا تھا. تو وہ رزلٹ آتا ہے اور آج بھی وہ لڑکا جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے. اور لڑکی جو ہے جس کا نام ثانیہ ہے، وہ آج 10 لاکھ روپے کا مطالبہ کرتی ہے. اچھا مقصد کیا تھا کہ بھی وہ پیسے کے لیے اس نے جسمانی تعلقات پیدا کیے اس کے ساتھ، اور اس کے بعد پھر جو ہے پولیس کو درخواست دیتی ہے کہ اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے. جی منصور، یہاں میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا سب سے پہلے جو مطالبہ تھا، جب ابھی ذیشان منور ابھی تھانے میں تھا، پولیس اسٹیشن اقبال ٹاؤن میں تھا، تو تب اس کا یہ مطالبہ تھا کہ آپ اپنی بیوی کو طلاق دو اور میرے ساتھ شادی کرو، ٹھیک ہے، اور یہ جو مکان ہے میرے نام لگواؤ، تو میں آپ کو ابھی چھڑوا دیتی ہوں یہاں سے. اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پھر میں آپ کو بہت بری طرح پھنساؤں گی. اب وہ جب ایسا نہیں کیا تو آج وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے. اور ابھی جب اس کے گھر والوں نے وہ ثانیہ سے رابطہ کیا تو وہ کہتے جی 10 لاکھ روپیہ دیں تو میں آپ کے بیٹے کو باہر نکلوا دیتی ہوں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ منصور یہ پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں میں آگاہی پیدا ہو سکے، کہ ان کو بتایا جا سکے کہ ہماری سوسائٹی میں لڑکا اور لڑکی اگر دوستی کرتے ہیں تو اتنے آرام سے کسی پر بھی اعتبار مت کریں. آپ کو نہیں پتا کہ اس کے پیچھے ایک گینگ موجود ہے، اور وہ گینگ کس طریقے سے آپ کو آپ کی جائیداد سے محروم کر سکتا ہے، یا آپ کو اپنے رشتوں سے بھی جو ہے وہ محروم کر سکتا ہے. اس پیغام کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اپنے میزبان محمد منصور ممتاز اور ٹرو سٹوری کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. نئی کہانی کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، اسلام زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد.